بسم اللہ الرحمن الرحیم، شہریان ناندیڑ سے یہ اطلاع خصوصاً یہ عاجز محمد ایوب عرض کرنے جا رہا ہے کہ اس وقت میں ملک کے حالات بہت ہی پرخطر چل رہے ہیں، اور بیماری کا، کرونا وائرس کا دور دورہ ہے، اور آج جو ہے اہم عبادت کا دن جمعہ کا دن ہے، اور میں جمعہ کے دن سے بہت پہلے کچھ احباب کے درخواست کی وجہ سے اعلان کرنے جا رہا ہوں کہ تمامی شہریان ناندیڑ آج جمعہ کی نماز کے بجائے نماز ظہر اپنے اپنے گھروں کے اندر جو ہے باجماعت اپنی جو ہے تو اہل خانہ کے ساتھ، اپنے گھر والوں کے ساتھ ادا کرے، باہر نہ نکلے، مسجد کے اندر جو ہے تین لوگ جو ہے یا چار لوگ جو ہے جمعہ کی نماز، جو جامع مسجد ہے، بڑی بڑی مسجد ہے، ان کے اندر جمعہ کی نماز صرف چار لوگ ادا کرے، بقیہ تمام کے تمام احباب حالات کو سمجھتے ہوئے اور جو حالات چل رہے ہیں ملک کے، یہ تمام کے تمام حالات کو جانتے ہوئے نہایت ہی عاجزانہ التماس اور نہایت ہی عاجزانہ درخواست ہیں کہ آپ لوگ اپنے گھروں کے اندر نماز ظہر پڑھیں، خود بھی پریشان نہ ہو، دوسروں کو بھی پریشان نہ کریں۔ اس وقت میں پولیس محکمہ بھی جو ہے آپ کے صحت کی حفاظت کے لیے در در پھر رہا ہے، آپ ان کا ان حالات کے اندر کوآپریٹ کریں، ان کا تعاون کریں، ان کی مدد کریں، اس لیے کہ وہ لوگ جو پھر رہے ہیں وہ ہمارے اپنے بھلائی کے لیے، وہ ہمارے اپنے خیر خواہی کے لیے جو ہے پھر رہے ہیں۔ کرفیو کا مقصد جو ہے وہ یہی ہے کہ آپ، اس بیماری کا کوئی حل نہیں ہے، یہی اس کا سب سے بہتر حل ہے کہ آپ لوگ اپنے گھروں کے اندر رہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ تمام کے تمام احباب میری اس اعلان کو اور میری اس درخواست کو سنجیدگی سے لیں گے، اور سنجیدگی سے لے کر اس کے اوپر غور کریں گے، اور اپنے گھروں میں بیٹھ کر جو ہے اس کرونا وائرس کی بیماری سے محفوظ رہیں گے انشاءاللہ تعالی۔